अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? भाई सलाम करना और खैरियत पूछना ये तो है मेरा मामूल, ठीक है ना। क्योंकि जब बातचीत शुरू की जाए सलाम ना हो तो ऐसा हो नहीं सकता, और खैरियत ना पूछी जाए तो बात ही अधूरी लगती है। लगता नहीं कि हमने नई क्लास या नया दिन या नई बात शुरू की है। तो जब मैं खैरियत पूछूं आपका जवाब होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं, ठीक है। क्योंकि मैं भी अल्लाह का करम है बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आजकल जो हम काम कर रहे हैं किस क्लास में, उर्दू की क्लास में, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ेदार सा सबक चल रहा है आजकल, जिसमें हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिल रहा है। मुझे तो पता है आपको, जब हम सबक पढ़ते हैं, जब मैं आपको सबक पढ़ाती हूँ, आपको पता है कि सबक पढ़ाने के लिए हमें यानी आपकी टीचर को भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। हमें चीज़ें ढूंढनी भी पड़ती हैं, पढ़नी भी पड़ती हैं जी। तो जब हम ये काम करते हैं ना बहुत मज़ा आता है, क्योंकि हमें बहुत कुछ नया सीखने का मौका हमेशा मिलता है। ऐसा नहीं कि मुझे सब कुछ आता है, बिल्कुल भी नहीं। मुझे हर दफ़ा जब मैं कुछ नया पढ़ाती हूँ, जब मैं कुछ नया पढ़ती हूँ, तब मुझे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, और मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं वो आपसे शेयर करती हूँ, ठीक है। तो आप क्या किया कीजिए पता है, आप भी सर्च किया करें, ठीक है, ढूंढा करें चीज़ों को, पढ़ा करें उनके बारे में, आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत सारी नई मालूमात मिलेंगी, नई बातें पता चलेंगी जो शायद हमने कभी पहले ना सुनी हो। यानी जो सीखने का अमल है ना ये हमेशा जारी रहता है, ठीक। तो फिर आज हम क्या करने वाले, अच्छा पिछली क्लास में ना हमने बहुत सारी बातचीत की थी, सवालात थे, उनके जवाबात हमने लिखे भी थे, बात भी की थी। तो आपने अपना सारा काम मुकम्मल कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और सारा काम जल्दी जल्दी कंप्लीट करते जाइए, कोई काम हमारा इनकम्प्लीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। आज हमें क्या काम करना है इस क्लास में, आज हमें जो सरगर्मी मुकम्मल करनी है अपने सबक नंबर 10 यानी नाम पैदा कर से, वो सरगर्मी मौजूद है हमारी किताब के सफ़ा नंबर पेज नंबर 69 पे, ठीक है। किस पेज पर है, पेज नंबर 69 पे। तो क्या करेंगे जी, आप सब बुक ओपन करेंगे, पेज नंबर 69 निकालेंगे ताकि हम देख सकें कि हमारे पास काम क्या है आज। चलें फिर देखें, चलिए जी हम आ जाते हैं पेज नंबर 69 पे, अपनी सरगर्मी पे, जिस पे हमें आज काम करना है। हमें आज क्या काम करना है जी, हमारे पास है बाहिमी गुफ्तगू। बाहिमी गुफ्तगू क्या लिखा है, गुफ्तगू करें और जवाब दें, गुफ्तगू करें और जवाब दें। यानी आज की जो क्लास है ये पूरी डिस्कशन की क्लास है, ठीक है। हमें डिस्कशन करना है, बातचीत करनी है, और आपने क्या काम करना है आगे ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है ना। आज सिर्फ सुन के इस क्लास में जितनी हम बातें करेंगे सिर्फ उन्हें सुनना नहीं है, बल्कि आगे आपका भी कुछ काम है। चलिए देखते हैं कि हमें बात किस पे करनी है। पहली चीज़ जिस पे हमें बात करनी है, या पहला सवाल हम कह सकते हैं, वो क्या है, क्या आप दूसरों के काम आते हैं? कोई एक वाक़या तफसील के साथ साथी तलबा को सुनाइए जब आप किसी के काम आए हों। जी तो बताइए ज़रा मुझे, आप कभी किसी की मदद करते हैं, किसी के काम आते हैं? कोई ना कोई वाक़या, कोई ना कोई ऐसा दिन तो ज़रूर गुज़रा होगा जब आपने किसी की मदद की होगी, आप किसी के काम आए होंगे, ठीक है ना। ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि हम सब के दिल में जो है ना अल्लाह ताला ने एक ये जो छोटा सा एहसास है ना दर्द का, ये रखा ही रखा है। हम तकलीफ़ में आ जाते हैं अगर किसी को तकलीफ़ में देखते हैं। मैं अगर सोचूं तो बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से ऐसे दिन गुज़रे हैं, बहुत से ऐसे वाक़यात ज़िंदगी में मौजूद हैं जब मैंने किसी की मदद की हो और मैं किसी के काम आई हूँ। और इसमें ना अगर आप किसी के काम आते हैं, किसी की मदद करते हैं, तो इसमें गुरूर की कोई बात नहीं है कि जी मैंने मदद की थी, नहीं बिल्कुल नहीं।
کیوں؟ کیونکہ یہ تو بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اللہ کا کرم ہے ہم پہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے کسی کی مدد کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل بنایا ہے کہ ہم کسی کی مدد کر سکیں۔ تو جناب کبھی کی ہے کسی کی مدد تو بالکل غرور نہیں کرنا چاہیے، بتائیے لوگوں کو اس کے بارے میں، لیکن کیوں؟ تاکہ لوگوں کے اندر بھی یہ احساس پیدا ہو، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے کوئی ایسا دن گزارا ہو جب کسی کی مدد کی ہو، کوئی ایسا واقعہ، تو اپنے دوستوں کے ساتھ اس واقعے کو شیئر کریں تاکہ انہیں بھی موٹیویشن ملے، ان کے اندر بھی احساس پیدا ہو، انہیں بھی شوق پیدا ہو دوسروں کی مدد کرنے کا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب آ جاتے ہیں ہم دوسری بات پہ، دوسرے سوال پہ۔ وہ کیا ہے کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ آپ کیا بننا چاہتے ہیں اور کیوں؟ ہم نے پچھلی کلاس میں بات کی تھی کہ زندگی کے مقصد کا تعین کرنا کیوں ضروری ہے۔ تو یہاں پہ ہم سے پوچھا گیا کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، آپ کیا بننا چاہتے ہیں اور کیوں؟ بتائیے بھائی، آپ نے سوچا ہے کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کیا سوچا ہے؟ آپ کی زندگی کا مقصد پڑھ لکھ کے ایک اچھا انسان بننا ہے، آپ کی زندگی کا مقصد پڑھ لکھ کے اپنے ماں باپ کا، اپنے بہن بھائیوں کا سہارا بننا ہے، آپ کی زندگی کا مقصد ایک اچھا انسان بننا، ایسا انسان جو اپنے ماں باپ کا، اپنے گھر والوں کا سہارا بھی بنے اور ساتھ ساتھ انسانیت کے لیے بھی کام کر سکے، یعنی انسانوں کے کام بھی آ سکے۔ کیا ہے آپ کی زندگی کا مقصد؟ یہ آپ نے سوچنا ہے اور اس کے بارے میں آپ نے بات کرنی ہے اپنے دوستوں سے، ٹھیک ہے؟ اچھا، میں اگر کہوں تو میں نے کیا سوچا ہے پتہ ہے؟ میں نے یہ سوچا ہے کہ میری زندگی کا، مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے اگر میرے لیے کوئی چیز رکھی ہے، کوئی مقصد میرے لیے بنایا ہے تو وہ ہے سکھانے کا کام۔ مجھے بہت مزہ آتا ہے سکھانے میں، سیکھنے سکھانے میں دونوں میں آتا ہے، مجھے اچھا لگتا ہے لوگوں کو سکھانا، پڑھانا، تو میں نے تو اپنی زندگی کا یہ مقصد بنا لیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کیا بنایا ہے وہ آپ نے بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اس کے بعد تیسرا سوال جس پہ ہمیں بات کرنی ہے وہ ہے ایک مسلمان پر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں؟ کیا عائد ہوتی ہیں بھئی ایک مسلمان پہ ذمہ داریاں؟ ایک مسلمان پہ بہت ساری ذمہ داریاں ہیں۔ ایک مسلمان پہ ذمہ داری ہے کہ وہ تمام قرآن و سنت کے حساب سے تمام احکامات پر عمل کرے، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایات ہیں ہمارے لیے اس کے مطابق زندگی گزاریں۔ دوسرا، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت نبوی ہے اس کے مطابق زندگی گزاریں، ٹھیک ہے؟ تمام ارکان پورے کرنا، جس میں ہمارے پاس کون سے ارکان ہیں؟ کلمہ یعنی توحید، نماز، زکوٰۃ، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، تمام ارکان کو پورا کرنا، یہ بھی ہماری مسلمان ہونے کے طور پہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ انسانوں کے کام آنا، مدد کرنا، ایمانداری، سچائی، ساری چیزیں، ٹھیک ہے؟ اور اب آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں، یہ آپ نے بتانا ہے۔ اس کے بعد آ جاتی ہے چوتھی بات، چوتھا سوال، جس میں ہم سے کہا گیا ہے کہ آپ کو علامہ اقبال کی کوئی نظم یا شعر یاد ہے تو ساتھی طلبہ کو سنائیے۔ میں نے تو بہت سارے اشعار آپ کو سنائے ہیں اس سبق سے پڑھ کے، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کو اگر علامہ اقبال کا کوئی بھی شعر، کوئی بھی نظم یاد ہے تو آپ نے اپنے دوستوں کو ضرور سنانی ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں بھی یاد ہے تو ڈھونڈیے، پڑھیے علامہ اقبال کے بارے میں، ٹھیک؟ تو اب آپ کیا کام کریں گے؟ آپ یہ کام کریں گے کہ آج ہم نے جن سوالات پہ بات کی ہے انہیں آپ نے لکھنا نہیں بلکہ آپ نے گفتگو کرنی ہے اس کے بارے میں اپنے ساتھیوں سے، دوستوں سے، بہن بھائیوں سے۔ اس کے علاوہ ان تمام کے جوابات آپ ایک وائس ریکارڈنگ میں آڈیو ریکارڈ کریں گے اور وہ اپنی ٹیچر کو بھیجیں گے، ٹھیک ہے؟ اچھا، یہیں پہ اس ایکسرسائز میں، اس سرگرمی میں آپ سے کہا گیا ہے ایک چیز اور، سوال بنائیے کہ اس سبق سے 2 سوالات آپ نے خود بنانے ہیں، ٹھیک ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے سوالات کیسے بنتے ہیں۔ سبق کو آپ پڑھیں گے، 2 سوالات اپنی کاپی میں لکھیں گے، ان کے جوابات بھی ساتھ لکھیں گے، ٹھیک؟ تو سارا کام مکمل ہو جائے گا نا؟ سارا کام کیجئے مکمل، اپنی ٹیچر کو آڈیو بھیجئے، کاپی میں سوالات بنا کے ان کے جوابات لکھیے، سارا کام آرام سے مکمل کیجئے بہترین طریقے سے۔ پھر میں ملتی ہوں انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔